اسمع لك وانا اقرا كلام الله داوي نفوسنا لنحس في اعماقنا اعماقنا الايمان كالحجاره قسوه فاذا وعى القران حين لانا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمد صلی اللہ رسول الکریم اما بعد علم و آگہی و بیداری اور تعلیم و تربیت کے اس درسگاہ روشنی علم کی اس میں آپ سبوں کا استقبال ہے. ہم تعلیم تربیت زندگی اور زمانے کے جدید تقاضے ان کے تعلق سے تفصیلی گفتگو کر رہے ہیں. ہم چاہیں گے کہ اس ضمن میں کچھ سوالات بھی اگر آپ کے ذہن میں آتے ہیں تو یقیناً ان کو پوچھئے تاکہ بہت ساری باتیں اور واضح طور پر آپ کے سامنے آ جائیں. پچھلی بزم میں ہم گفتگو کر رہے تھے اساتذہ کے لیے لائحہ عمل, یعنی ان کا ٹائم ٹیبل کیسا ہو, ان کی زندگی ایک منظم کیسی ہو اور کیوں ہونی چاہیے, کہاں پر کمیاں اور خامیاں اس نظام تعلیم کی پیدا کردہ ہیں جس کی وجہ سے بدبختی سے کہیں کہیں پر ہمارے اساتذہ لگ بھگ کولو کے بیل کی طرح کام کر رہے ہیں, اندھا دھن ان چیزوں کو فالو کر رہے ہیں لیکن اپنی بات اپنے ذہن اپنی فکر کو وہ اپلائی نہیں کرتے. اساتذہ کے لیے سبھی جگہوں پر ایک کوڈ ہوتا ہے, گورنمنٹ کا ایک کوڈ ہوتا ہے کہ یہ کوڈ ہے اس کو فالو کرنا ہے, اور اس کوڈ کی جو کتاب ہوتی ہے اس کو بدقسمتی سے ہمارے اساتذہ ایک کوئی آفاقی کتاب سمجھ کر اندھا دھن اس کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ بھئی یہ گورنمنٹ کا جی آر ہے, گورنمنٹ کا ریزولیشن ہے. بھئی گورنمنٹ ہے نہیں کون, نہیں وہ مفکرین, مفکرین ہے نہیں کون, نہیں وہ سرکاری مفکرین, سرکاری تنخواہیں لینے والے وہ جو ہیں سیکرٹریز, ایڈیشنل سیکرٹریز, وہ طے کرتے ہیں. یہ ان میں سے کئی ایسے ہوتے ہیں جو فورن ریٹرن ہوتے ہیں اس لیے ان کو جاب دیے جاتے ہیں, کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو ان کے عزیز و اقارب ہیں, ان کے رشتے دار ہیں, ان کے رشتے دار ہیں اس لیے ان کو جاب دیے جاتے ہیں, اور پھر ایک کوڈ تیار ہوتا ہے. پھر اس میں کچھ بھی ہو تو اس کو ہمارے اساتذہ بلائنڈلی فالو کر دیتے ہیں. یہ بڑا نقصان ہوتا ہے. کیوں نہیں ہم فالو نہیں کریں گے تو ایسا ہو جائے گا, نہیں, آپ اپنا مائنڈ اپلائی کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر ایک لکھا کہ ہیڈ ماسٹر جو ہے, جو کسی اسکول کا ادارے کا جو ہیڈ ہے, جو ہیڈ ٹیچر ہے, ہیڈ ماسٹر ہے, اس نے روزانہ صرف آدھا گھنٹہ پڑھانا, یہ لکھا ہوا اس کا, 30 منٹ پڑھانا ہے. اب کیا کرے گا ہیڈ ماسٹر, 30 منٹ پڑھائیں گے, پورا دن یوں ہی بیٹھے رہیں گے. سوچنا ہے کوئی کلاس اگر خالی جا رہا ہے, کوئی ٹیچر ایبسنٹ ہیں, بچے شور کر رہے ہیں, تب بھی نہیں, 30 منٹ پڑھانے کا ایک کوڈ میں لکھا ہوا ہے, اسی کو فالو کریں گے. میں ان سارے اساتذہ سے بسد احترام یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کا یہ گورنمنٹ کا کوڈ تو کہتا ہے کہ 30 منٹ پڑھانے کا ہے روزانہ, لیکن آپ کے ضمیر کا کوڈ کیا کہتا ہے, ضمیر کیا کہتا ہے کہ کیا 30 منٹ پڑھانے سے آپ کی ذمہ داری ختم ہو گئی, کیا اس کے آگے کوئی ذمہ داری آپ پر عائد نہیں ہوتی ہے؟ 9 to 5 جاب نہیں ہے یہ, وہ اگر 9 to 5 جاب قرار دیتے ہیں اس کا واضح مطلب وہ آپ کو جو ہے ایک بندوا مزدور بنا رہے ہیں, ٹیچر نہیں. تو کوڈ کے بجائے آپ کے ضمیر کا کوڈ جو ہے اس کو آپ کو اپلائی کرنا ہے. اور اس سلسلے میں کیا کرنا ہے, کیسے ایک منظم ٹیچر نے ایک زندگی گزارنی ہے, اور اس کے لیے کیا کرنا ہے, اپنی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کیسے کرنی ہے, اپنی شخصیت سازی کے لیے کیسے اس نے آگے بڑھنا ہے, ہم اس تعلق سے بات کریں. ٹیچر کے لیے ٹائم ٹیبل ہونا اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ اسکول میں ان کا ٹائم ٹیبل جو تھا وہ ثابت کر چکا ہے کہ ٹائم ٹیبل ایک معنی رکھتا ہے. ٹائم ٹیبل کی وجہ سے لائف آرگنائز ہوتی ہے, اس کی وجہ سے بہتری پیدا ہوتی ہے, اس کی وجہ سے ہر کام جو ہے رکا ہوا وہ پورا ہوتا ہے, اس کی وجہ سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ کام ہو سکتا ہے, یہ ثابت ہو چکا ہے, مہر لگ چکی جب ہے. تو ایسے کسی ٹائم ٹیبل کا کسی ٹیچر کے زندگی میں بھی ہونا ضروری نہیں بلکہ لازمی ہے. اور اس کے لیے کرنا کیا ہے,
ہم ٹیمپل کی بات کر رہے ہیں، 24 گھنٹوں میں 8 گھنٹے کم از کم ٹیچر کے لیے ان کی جو تدریسی خدمات ہیں اس میں 8 گھنٹے ان کے چلے جائیں گے یقینی طور پر۔ روز 1 گھنٹہ ٹیچر کو مطالعے کے لیے، ریڈنگ کے لیے ان کو دینا ہے، روز 1 گھنٹہ۔ یہ مطالعہ ریڈنگ جو ہے ان کے ٹونک ہے، اور اس کی وجہ سے وہ معلومات سے اپڈیٹ ہوتے رہتے ہیں اور ان کا نالج جو ہے ہمیشہ بڑھتے رہتا ہے۔ قسم کھاتے ہیں کچھ ٹیچرس کہ جو ہی ڈی ایڈ بی ایڈ ہو گئے، جاب مل گئے، اور اس دن سے وہ پڑھنا چھوڑ دیں گے۔ تو ایسے ٹیچرس سماج اور سوسائٹی کے لیے کچھ بھلا نہیں کر پاتے ہیں اور کسی طریقے سے کارآمد ثابت نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ ان کی ساری باتیں جو ہیں وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہوتی رہتی ہیں۔ مطالعہ، ریڈنگ، یہ خوراک ہے، یہ غذا ہے، یہ ٹونک ہے، یہ طاقت ہے ہر ٹیچر کے لیے۔ ہم جب مطالعے کی بات کرتے ہیں تو خاص طور پر ہماری خواتین اساتذہ اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کو وہ فکشن و افسانے جو ہیں وہ پڑھنے کے لیے کہہ رہے ہیں۔ جی نہیں، یہ فکشن یا افسانے جو اکثر ہمارے اردو کے ڈائجسٹوں میں چھپتے ہیں پورے برے صغیر میں، وہ کسی لحاظ سے کوئی تخلیقی ادب نہیں ہے، کسی لحاظ سے دماغ پر، ذہن پر پازیٹیو ڈالنے والا، اثر ڈالنے والا کوئی ادب نہیں ہے وہ، بلکہ آپ کی تخلیقی صلاحیتیں جو ہیں ان کو جلا کے خاک کر دیتا ہے۔ میں خواتین اساتذہ صاحب مخاطب اس لیے کہہ رہا ہوں، وہ بالکل اسی طرح جلا دیتا ہے جیسے آپ کھانا پکانے کے لیے جب پیاز کو بگاڑتے ہوں جل جاتا ہے، بالکل اسی طریقے سے وہ آپ کی تخلیقی صلاحیتیں جو ہیں جل کے خاک ہو جاتی ہیں۔ اس میں یہ افسانے، لمبے لمبے افسانے، لمبی لمبی کہانیاں، یہ مؤثر اگر ہوتی، اس کا اثر اگر ہوتا تو میں بتاؤں آپ کو، کئی مرتبہ ایسا، 40 صفحات کی کہانی ہے، اب وہ ایک ڈائجسٹ میں افسانی کہانی جو پڑھی جا رہی ہے، پڑھی جا رہی، پڑھی جا رہی، 38ویں صفحے پر آ کر جو ہے وہ یہ کہتے ہیں، ارے لگتا ہے یہ میں نے کہیں پڑھی ہے پہلے۔ 38ویں صفحے پر اگر وہ کہانی، وہ افسانہ کوئی مؤثر، کوئی واقعی افیکٹو اگر ہوتی یا ہوتا تو پہلے پیراگراف میں صحیح، پہلے صفحے پر کم سے کم آپ کو احساس ہوا ہوتا کہ آپ نے کہیں پڑھا ہے۔ 38ویں صفحے پر، 39ویں صفحے پر یا آخری صفحے پر آپ کو ایسا یاد آ رہا ہے کہ آپ نے کہیں پڑھا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ کوئی اثر رکھنے والی تحریر نہیں تھی۔ ورنہ اتنے پڑھنے کے بعد کیسے ہوتا، جو اثر رکھنے والی جو تحریر ہوتی ہے وہ انسان کے ذہن پہ نقش ہو جاتی ہے، لفظ بلفظ، لفظ بلفظ چھوڑیے 38 39 صفحے پر۔ مطلب یہ جو افسانوی جو ادب ہے، فکشن جو ہے، یہ آپ کو باخبر کرنے کے لیے، باشعور بنانے کے لیے، کوئی ایگری ہوتا ہوگا تو ہوا کرے، میں نہیں مانتا کہ اس سے کوئی پازیٹیو، کوئی مثبت نتیجہ سامنے آ سکتا ہے۔ بات ہو رہی تھی مطالعے کی۔ ٹیچر کو 1 گھنٹہ روزانہ اپنے تدریس کے تعلق سے نت نئے طریقے معلوم کرنے کے لیے اسے صرف کرنا ہے، نت نئے طریقے۔ کیوں؟ کیونکہ ابھی جو ہے یہ تدریس کا یہ جو عمل ہے ایک مسلسل عمل ہے، جو آپ نے کچھ پڑھا اور جو یہ کر دیا اور اسی کو آپ لے کر بیٹھے ہیں تو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے۔ لہذا کوئی نیا طریقہ، کوئی نئی چیز، اس سے مراد کیا ہے؟ ان کی کلاس میں جو بچے تھے وہ فوراً اسے اندازہ ہونا چاہیے کہ کون بچے تھے جو اس کلاس میں فزیکلی حاضر تھے، مینٹلی حاضر نہیں تھے، جو تھے پریزنٹ لیکن اپنی دنیا میں مست تھے، یا کچھ دنوں کے بعد جب کوئی ٹیسٹ ہوتا ہے، کوئی امتحان ہوتا ہے، اور وہاں آدھے بچے جو ہیں انہوں نے بہتر نہیں کیا، اس کا مطلب آدھے بچے ان کے ساتھ میں نہیں تھے، ان کی لیسن جو ہے وہ فیل ہو چکی ہے، بڑی محنت سے انہوں نے لیسن تیار کیا ہے لیکن وہ جو خیالی پلاؤ میں جو بچے تھے وہ ان کے ساتھ میں نہیں آئے، دیکھ رہے تھے ان کی طرف آنکھیں میں آنکھیں ڈال کر لیکن ان کے ساتھ نہیں تھے، وہ لیسن فیل کیوں ہو رہا ہے، کیا وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے آپ کا لیسن فیل ہو رہا ہے، اس کا اندازہ ہونا چاہیے۔ اور اس کا نیا طریقہ کیا ہے؟ کچھ بچے جو ہیں ان کو وہ بات سمجھ میں نہیں آئی ہے تو ان کو اور بہتر طریقے سے ہم کیسے سمجھا سکتے ہیں، اس کا اندازہ ان کو ہونا چاہیے۔ تو یہ 1 گھنٹہ روزانہ یہ نت نئے طریقوں کی طرف راغب ہونے کے لیے اور بتانے کے لیے انہیں صرف کرنا ہے، اساتذہ کے تعلق سے، ان کی آرگنائز زندگی کے تعلق سے ہماری باتیں یہ جاری رہیں گی ایک چھوٹے سے بریک کے بعد میں۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. روشنی علم میں ہم بات کر رہے ہیں کہ ٹیچرز ہمارے کیسے منظم ہوں. اس کے تعلق سے ہم ٹائم ٹیبل کی بات کر رہے ہیں. 24 گھنٹوں میں 8 گھنٹے کم از کم ٹیچر کے لیے ان کی جو تدریسی خدمات ہیں اس میں 8 گھنٹے ان کے چلے جائیں گے یقینی طور پر. روز 1 گھنٹہ ٹیچر کو مطالعے کے لیے, ریڈنگ کے لیے ان کو دینا ہے روز 1 گھنٹہ. یہ مطالعہ ریڈنگ جو ہے ان کے ٹونک ہے اور اس کی وجہ سے وہ معلومات سے اپ ڈیٹ ہوتے رہتے ہیں اور ان کا نالج جو ہے ہمیشہ بڑھتے رہتا ہے. قسم کھاتے ہیں کچھ ٹیچرس کہ جو ہی ڈی ایڈ بی ایڈ ہو گئے, جاب مل گئے اور اس دن سے وہ پڑھنا چھوڑ دیں گے. تو ایسے ٹیچرس سماج اور سوسائٹی کے لیے کچھ بھلا نہیں کر پاتے ہیں اور کسی طریقے سے کارآمد ثابت نہیں ہوتے ہیں کیونکہ ان کی ساری باتیں جو ہیں وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہوتی رہتی ہیں. مطالعہ, ریڈنگ یہ خوراک ہے, یہ غذا ہے, یہ ٹونک ہے, یہ طاقت ہے ہر ٹیچر کے لیے. ہم جب مطالعے کی بات کرتے ہیں تو خاص طور پر ہماری خواتین اساتذہ اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کو وہ فکشن و افسانے جو ہیں وہ پڑھنے کے لیے کہہ رہے ہیں. جی نہیں, یہ فکشن یا افسانے جو اکثر ہمارے اردو کے ڈائجسٹوں میں چھپتے ہیں پورے برے صغیر میں, وہ کسی لحاظ سے کوئی تخلیقی ادب نہیں ہے, کسی لحاظ سے دماغ پر ذہن پر پازیٹو ڈالنے والا اثر ڈالنے والا کوئی ادب نہیں ہے وہ, بلکہ آپ کی تخلیقی صلاحیتیں جو ہیں ان کو جلا کے خاک کر دیتا ہے. میں خواتین اساتذہ صاحب مخاطب اس لیے کہہ رہا ہوں, وہ بالکل اسی طرح جلا دیتا ہے جیسے آپ کھانا پکانے کے لیے جب پیاز کو بگھارتے ہوں جل جاتا ہے, بالکل اسی طریقے سے آپ کی تخلیقی صلاحیتیں جو ہیں جل کے خاک ہو جاتی ہیں. اس میں یہ افسانے, لمبے لمبے افسانے, لمبی لمبی کہانیاں, یہ مؤثر اگر ہوتی, اس کا اثر اگر ہوتا تو میں بتاؤں آپ کو. کئی مرتبہ ایسا, 40 صفحات کی ایک کہانی ہے, اب وہ ایک ڈائجسٹ میں افسانی کہانی جو پڑھی جا رہی ہے, پڑھی جا رہی ہے, پڑھی جا رہی ہے, 38ویں صفحے پر آ کر جو ہے وہ یہ کہتے ہیں ارے لگتا ہے یہ میں نے کہیں پڑھی ہے پہلے. 38ویں صفحے پر اگر وہ کہانی, وہ افسانہ کوئی مؤثر, کوئی واقعی افیکٹو اگر ہوتی یا ہوتا تو پہلے پیراگراف میں صحیح پہلے صفحے پر کم سے کم آپ کو احساس ہوا ہوتا کہ یہ آپ نے کہیں پڑھا ہے. 38ویں صفحے پر, 39ویں صفحے پر یا آخری صفحے پر آپ کو ایسا یاد آ رہا ہے کہ آپ نے کہیں پڑھا ہے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ کوئی اثر رکھنے والی تحریر نہیں تھی. ورنہ اتنے پڑھنے کے بعد کیسے ہوتا, جو اثر رکھنے والی جو تحریر ہوتی ہے وہ انسان کے ذہن پہ نقش ہو جاتی ہے لفظ بہ لفظ. لفظ بہ لفظ چھوڑیے, 38 39 صفحے پر, مطلب یہ جو افسانوی جو ادب ہے, فکشن جو ہے, یہ آپ کو باخبر کرنے کے لیے, باشعور بنانے کے لیے, کوئی ایگری ہوتا ہوگا تو ہوا کرے, میں نہیں مانتا کہ اس سے کوئی پازیٹیو, کوئی مثبت نتیجہ سامنے آ سکتا ہے. یقیناً آدھا گھنٹہ کم سے کم دین فہمی کے لیے ہونا چاہیے ٹیچرز کے لیے, اور میں تو کہتا ہوں کہ آدھا گھنٹہ ہم نے سماج, سوسائٹی کے ذمہ داروں کے اور والدین کے رکھا تھا, ٹیچرز کے لیے 1 گھنٹے کی ضرورت ہے. بولے ٹیچرز کے لیے 1 گھنٹہ دین فہمی, ہاں وہ اس لیے ابھی ہم جو دیکھ رہے ہیں کہ ہم کا سابقہ پڑتا ہے ہمارے ٹیچرس سے, ان کے انٹرویو کے وقت ممبئی کے بڑے تعلیمی ادارے سے میں وابستہ ہوں, وہاں پر ٹیچرس کے انٹرویو جب ہوتے ہیں, ٹیچرس وہاں پر آتے ہیں, ان کا پہلے میں ریٹن ٹیسٹ لیتا ہوں, تحریری امتحان, اور ہر قسم کے 5-5 سوالات. وہ پوری جو ہے وہ کھانا پکا ہے کہ نہیں دیکھنے کے لیے پورا ہاتھ ڈالنے کی ضرورت نہیں, اوپر سے معلوم پڑتا ہے کہ کھانا پکا ہے کہ نہیں. 5 خانہ پوری کے سوالات. جانتے ہیں ہمارے ٹیچرس کا ریسپانس کیا ہوتا ہے اس کے اندر؟ آپ سنیں گے تو تعجب اور حیرت نہیں بلکہ افسوس کریں گے کہ ہمارے وہ بی اے بی ایڈ اور ایم اے بی ایڈ ٹیچرس ان انٹرویوز میں کیا لکھتے ہیں. ایک سوال آپ کو حیرت ہوگی سن کر کہ بھائی زبور کس پہ نازل ہوئی؟ ایم اے بی ایڈ ٹیچرس نے جواب دیا کہ زبور جو ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوئی. یہ سوال تک کا جواب نہیں معلوم ہونے. ہم نے ایک سوال پوچھا کہ واحد صحابی جن کا ذکر قرآن میں موجود ہے, ہم امیجن نہیں کر سکتے, یہ جواب ٹیچرس نے دیا ہے ایم اے بی ایڈ ٹیچرس نے, اور وہ یہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام صحابی تھے. جناب سوچی, ایسے ایسے جوابات وہ اس لیے ملتے ہیں کیونکہ وہ دین کے تعلق سے میں نالج کچھ بھی نہیں ہے, وہ ڈگریوں کے ارد گرد گھومتے رہے تھے اپنی کالج کے زمانے میں,
نالج نہیں ہے کچھ بھی ان کا. ہم نے پوچھا سوال کیا صلاۃ خیر من النوم, اس کا مطلب کیا ہے؟ بی اے ایم اے بی ایڈ بی ایس سی بی ایڈ ایم ایس سی بی ایڈ. ٹیچرس نے جواب لکھا کہ اس کے معنی ہیں کہ مسلمانوں جاگ جاؤ. دیکھیے کیسے کیسے جوابات. دین فہمی کے لیے ان کو کم سے کم ایک گھنٹہ دینا چاہیے. ہفتے میں ایک بار ان کو تعلیمی گشت کے لیے کم سے کم دو گھنٹے دینے چاہیے, ہر ٹیچر کے ٹائم ٹیبل میں ہونا چاہیے. جو ڈراپ آؤٹ ہو رہے ہیں بچے, اسکولیں چھوڑ رہے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ تعلیم کی اہمیت کا انہیں اندازہ نہیں ہے. اور تعلیم کی اہمیت کے لیے ہم ان کو اندازہ مڈ ڈے میل سے دوپہر کا کھانا کھلا کر, دو تین کلو گیہوں مفت دے کر, دودھ ان کو فری بانٹ کر, کیلا بانٹ کر وہ نہیں کر سکتے. تعلیم کی اہمیت کرنے کے لیے ان کے گھر تک پہنچنا پڑے گا. آزادی کے اتنے سالوں میں جو کچھ بھی ہوا اس کو ایک 10 سال الٹا کے دیکھتے ہیں, یعنی کنواں پیسے کے پاس چلا جائے. اساتذہ جو ہیں وہ جائیں والدین کے پاس, ان کے پاس جائیں, گھروں میں جائیں, بچہ اسکول میں کیوں نہیں آ رہا ہے, ڈراپ آؤٹ کیوں ہو رہا ہے, ان تک پہنچے ہم, اس کی ضرورت آن پڑی ہے. تو تعلیمی گشت جو ہے گھر گھر جا کر ان ڈراپ آؤٹ بچوں کو تعلیمی دھارا سے جوڑنا, یہ ٹیچر کا کام ہے. ان ٹیچرس کو کم از کم مہینے میں ایک بار ان کے ٹائم ٹیبل میں شریک ہو. یہ بات کہ وہ جو ریٹائرڈ ٹیچر ہیں, جو اچھے ٹیچرس تھے ریٹائر ہو چکے ہیں, ان کے معلومات سے استفادہ کرنے کے لیے وہ وہاں پر جائیں, فائدہ اٹھانے کے لیے جا کے بیٹھے ان کے پاس کہ کیسے انہوں نے تدریسی خدمات انجام دیے, ان سے کچھ فائدہ اٹھائیں. فائدہ اٹھانے میں اور ان سے نالج حاصل کرنے میں کوئی شرم کی بات نہیں ہونی چاہیے. ہر ٹیچر کے ٹائم ٹیبل میں یہ بات بھی شامل ہو کہ وہ کم سے کم 6 مہینے میں, میں ہر ہفتے کی بات نہیں کر رہا ہوں, 6 مہینے میں ایک مضمون لکھے اور اسے کسی اخبار میں چھپنے کے لیے بھیجے. اور وہ مضمون جو ہے وہ سیاست پہ نہیں, وہ لطیفے نہیں, بلکہ تعلیم کے موضوع پر. آج تعلیم کے موضوع پر نہیں لکھا جا رہا ہے. کئی ٹیچرس کہتے ہیں بھائی ہم 20 سال تک ہم نے جو ہے وہ نوکری کی ہے, ملازمت کی ہے ٹیچر کی, روزانہ 2000 چہرے ہم پڑھتے تھے, اتنے بچے تھے 2000 چہرے روزانہ پڑھتے. ارے 2000 چہرے پڑھتے تھے تو 200 الفاظ تو لکھو, کیا پڑھا آپ نے لکھو تو صحیح. وہ نالج اس دنیا میں دے کے جاؤ, لے کے مت جاؤ قبرستان میں, حساب ہوگا, یقیناً حساب ہوگا. جس طریقے سے کہ میں نے تم کو دولت دی, تم نے اس کا کیا فائدہ کیا, لوگوں کو تو کیسے پہنچائی, تم کو عقل دی وہ کتنی پہنچائی, تم کو نالج دیا علم دیا تم نے وہ کتنا پہنچایا, حساب ہوگا یقیناً ہوگا ان اساتذہ کا. شیئر کیجیے. اب یقین رکھیے اگر 6 مہینے میں ایک اگر مضمون لکھتا ہے ایک ٹیچر اپنے, تو ہر اخبار کے لیے یہ لازمی قرار پائے گا ہر اخبار کہ روزانہ ایک صفحہ وہ صرف تعلیم کے لیے مختص کریں, ایک پیج خالی ایجوکیشن پہ تعلیم پہ چھپے گا اگر ہر استاد 6 مہینے میں ایک مضمون لکھتا ہے تو. کئی ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ سبق دوش ہو گئے ہیں, ابھی کم سے کم آپ ایک مضمون لکھیے, آپ نے جو کچھ بھی آبزرویشنس ہیں, جو بھی خیالات ہیں, جو بھی آپ نے دیکھا, جو آپ کا مشاہدہ ہے, جو معائنہ ہے, آپ 30 سال 40 سال کے بعد ابھی ریٹائر ہو گئے ہیں, تو اس وقت جو آپ نے اسٹڈی کی ہے بچوں کی, تعلیمی نظام کی, ان کے سسٹم کی, کچھ تو لکھیے اس پر, پیراگراف تو لکھیے, کچھ تو لکھیے. اس ٹائم ٹیبل میں شریک ہونا بہت ضروری ہے. یہ اگر ہوتا ہے تو یقینی طور پر ان کا ٹائم ٹیبل بہت ہی کامیاب ہو سکتا ہے. اساتذہ کے تعلق سے کوئی بھی اور ان کے سسٹم کے تعلق سے کوئی بھی سوال آپ کے ذہن میں آتا ہے تو آپ اس کو پوچھ سکتے ہیں. شیخ صاحب میرا سوال یہ ہے, آگے چل کر بچے اپنے استاد کی عزت نہیں کرتے, اس کی وجہ کیا ہے اور اس کا حل کیا ہونا چاہیے؟ بہت اچھا سوال ہے. اس کی یہ وجہ کہ بھائی بچہ جو ہے اپنے ٹیچر کو کیوں بھول رہا ہے, اس کی ایک وجہ یقیناً یہ ہو سکتی ہے کہ اس ٹیچر کی طرف سے کوئی کوتاہی ہوئی ہو, کوئی ناانصافی ہوئی ہو. مثلاً کبھی کوئی ٹیچر غزل خوانے کے مقابلے میں اس بچے کو بھیجتا ہے جس کی آواز برابر نہیں لیکن وہ اس کا فیوریٹ بچہ ہے یا رشتہ دار ہے. کسی تقریر مقابلے میں اس بچے کو بھیجتا ہے جو تتلاتا ہے, رشتہ دار اسے بھیج رہا ہوں. اس قسم کے جو باتیں ہوتی ہیں وہ بھی اس کے شعور اور لاشعور میں, یا
بیجا سزائیں، غیر معقول سزائیں اس دی ہیں، وہ بھی اس کے ذہن میں یاد رہتی ہیں، تو یہ ایک وجہ ہو سکتی ہے. دوسری وجہ یہ ہوگی کہ اس طالب علم کو ایک سینس آف بلانگنگ پیدا کرنے میں وہ ٹیچر ناکام ہوا کہ یہ میرا ادارہ ہے، یہ میرا اسکول ہے، میرا اپنا اسکول ہے. تیسری البتہ ایک وجہ یہ ہے کہ مادہ پرست اس دنیا میں وہ بچہ خود اس کا شکار ہو گیا ہے اور وہ اپنی اسکول کی طرف پلٹ کر دیکھنا نہیں چاہتا، کیونکہ اب وہ بہت کامیاب ہو گیا ہے، اس لیے وہ سمجھ رہا ہے کہ یہ ساری کامیابی میری وجہ سے ہے، اس میں اسکول کا کوئی ہاتھ نہیں ہے، میں خود قابل ہوں، اس لیے وہ اپنے ٹیچر اور اپنے اسکول کو بھولا رہتا ہے. یہ اس کی بدبختی ہے، بدقسمتی ہے، یہ فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے وہ اپنے اسکول سے دور رہتا. اور کوئی سوال کسی کے ذہن میں آ رہا ہے؟ یس. السلام علیکم. وعلیکم السلام. والدین کی غیر ذمہ داری سے بھی بڑی رکاوٹ آتی ہے، آپ کیا کہیں گے؟ یہ سوال ہے کہ یہ جو پروسیس ہے اس میں اگر والدین غیر ذمہ دار ہوں تو ٹیچرز کو کافی دشواری آتی ہے، یہ یقیناً آتی ہے، لیکن والدین کے غیر ذمہ داری کی ڈفلی ہم ہمیشہ بجاتے نہیں رہ سکتے. اگلے وقتوں میں اس سے زیادہ غیر ذمہ دار والدین ہوا کرتے تھے، تو پھر کیسے بہتر نتائج، بہتر کارکردگی ہم کو وہاں اسکولوں میں ملتی تھی. یہاں پر ہو کیا رہا ہے کہ برسہ برس سے والدین اور ٹیچرز ان میں کنفرنٹیشن، ٹکراؤ جو ہے وہ چل رہا ہے. راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کے لیے ایک ٹیبل سجا ہوا ہے، آپ جانتے ہیں نا راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کیسے کہتے ہیں، گول میز کانفرنس. راؤنڈ ٹیبل کانفرنس میں ٹیبل جو ہے وہ راؤنڈ یا گول کیوں ہوتا ہے، آپ سبھی جانتے ہوں گے کہ بھائی جہاں پر بھی تنا تنی رہتی ہے تو میں رہتا ہے، تو بڑا کہ میں بڑا، وہاں پر راؤنڈ ٹیبل کانفرنس. دیکھو جو ٹیبل لمبوترا ہوتا ہے، مستطیل نما، اس میں کیا ہوتا ہے، جو آدمی بیچ میں بیٹھا وہ اہم ہوتا ہے، لیکن جب اس میں تو میں کی بات آتی ہے تب راؤنڈ ٹیبل کانفرنس، گول کہ سب بڑے بھائی بیٹھو بات کرنے کے لیے. ایسے کانفرنس کے لیے ایک ٹیبل سجا ہوا ہے، لیکن ٹیچرس ادھر منہ کے کھڑے ہیں اور پیرنٹس منہ کر کے ادھر کھڑے ہیں، کوئی آنے کو تیار نہیں. یہاں پر ہم والدین کو جو ہے وہ بلیم نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ اگر تعلیم کی اہمیت سمجھتے تو کب کا یہاں کا نظام پورا تبدیل ہو چکا ہوتا، وہ اس چیز کو سمجھ ہی نہیں رہے ہیں. والدین کو احساس ہی نہیں ہے کہ تعلیم کی اہمیت کیا ہے، اس لیے تو اب ٹیچرز پر ایک دوہری ذمہ داری آ گئی ہے کہ والدین کو بھی بیدار کرنا ہے ان، اور اس ذمہ داری سے وہ بری نہیں ہو سکتے. یہ ساری تھیں اساتذہ، ان کی منظم زندگی، اس کے تعلق سے ہماری بات. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ اللہ یا ربی یا اللہ، اللہ یا ربی یا اللہ.